بدر مدینے پاک سے تقریباً 150 کلومیٹر پر واقع ایک گاؤں کا نام ہے، جہاں زمانہ جاہلیت میں سالانہ میلہ لگتا تھا۔ یہاں ایک کنواں بھی تھا جس کے مالک کا نام بدر تھا، اسی کے نام پر اس جگہ کا نام بھی بدر رکھا گیا۔ اسی مقام پر ہجرت کے دوسرے سال 17 رمضان بروز جمعہ کو کفر و اسلام کی پہلی لڑائی لڑی گئی۔ اسی مقام پر جنگ بدر کا وہ عظیم معرکہ ہوا جس میں کفار قریش اور مسلمانوں کے درمیان سخت خون ریزی ہوئی اور مسلمانوں کو وہ عظیم الشان فتح مبین نصیب ہوئی۔ اسلامی لشکر کی تعداد صرف 313 تھی اور سامان جنگ کے طور پر صرف 3 گھوڑے اور 70 اونٹ تھے۔ اس جنگ میں کفار کے 70 آدمی قتل ہوئے اور 70 گرفتار۔ جنگ بدر میں کل 14 مسلمان شہادت سے سرفراز ہوئے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اندر ایک جوش ایمانی کو پیدا کریں۔ آج دین اسلام کو وقت کی بہت ضرورت ہے میٹھے اسلام بھائی، آپ کے وقت کی۔ انہوں نے اپنی جانیں دی، ہم کیا دے رہے ہیں؟ ہم سے تو 3 دن کا مدنی قافلہ بھی نہیں ہوتا، ہم سے تو تراویح نہیں پڑھی جاتی، ہم سے نماز با جماعت ادا نہیں کی جاتی۔ اصحاب بدر کی یہ یادیں آپ کو گویا کہ جماعت سے نماز پڑھنے کی طرف ابھار نہیں رہی کہ ہمارے اصحاب نے اتنی قربانیاں دیں، ہم اٹھ کر نماز با جماعت ادا کرنے نہیں جا سکتے۔ اتنی قربانیاں دیں، جانے دیں، زخم کھائے، اپنے بچے قربان کیے، اپنے بازو کٹوائے، طرح طرح کی تکلیف اٹھائیں، ہم تک دین پہنچا، ہم تک اسلام پہنچا، اس کی برکتیں پہنچی۔ ہم کیا کر رہے ہیں ہمارے دین کے لیے، ہمارے اسلام کے لیے، ہمارے مذہب کے لیے؟ یہ ایک سوال ہے مدنی چلن کے ناظرین کے لیے یوم بدر پر، 17 رمضان پر ہم کیا کر